ذات بدلان رجعنا الله تعالى کر رحمت آج واریہن کنجے نوکری رٹن خاطر کا مریات کا مراد مسجل کر خاطر بو بدل مزا آسا اپ ذات یا کیا ہے اور کنجے چ آسا ذل سے عزت جوری احترام جوری احترام جوری تا دنیا دس پر تے ذات بدل دل کی وار یا ان شاء اللہ تعالی سن تقسیم اللہ تعالی ان پر انسان کو بدائی مختلف قبائل میں مختلف خاندان میں یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم خدا ان کو عزت آخرت اس کامیر کی کامری کی کاچھا تقوی سن پریزگری میں مگر شیطان مانا کن سا دفعی چوچی تھی مراد کس کرتا حضرت پائی گسی آسن اصل پر جو سید دل کے چناب نت فرمو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہٹ مڈا یہ پانی ذات بدلان اس میں چھوتا گنا نہیں ہے بل اللہ من صرف بلا عدل ایم شخص سے نہ فرض نماز کو نہ شو بدلا من خدا اس نظام پروردگار پوری انسان پر مسلمان پر خاندان اس پر ایم چھ سری اللہ تعالی سے انعامات یت من قوت یہ ہوئی چھے انعام یت حال دس من قوت ایک من دیشی قوت بھی اگر یہ عدم اطمینان کے سار کرائیں چیش اللہ تعالیٰ سے نارد دیا ہے